जितने भी तलबा फारिग हो गए हैं उनको, उनके असातिज़ा को, उनके वालिदैन को, उनके ख़ानदानों को। ये इधर से आवाज़ इतनी है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ तमाम तलबा को, उनके वालिदैन को, उनके ख़ानदानों को, असातिज़ा को, ख़ास तौर पर शेख हदीस व तफसीर हज़रत मौलाना मुफ्ती हबीबुर रहमान दरखास्ती वालिया को। ये मेरे लिए बहुत बड़ा एज़ाज़ है, खुशकिस्मती है कि मैं आज आपके साथ यहाँ मौजूद हूँ और हज़रत दरखास्ती क़ुद्दीस रूह के ख़ानवादा के हम ग़ुलाम हैं, दीनपुर शरीफ का के हम ग़ुलाम हैं। ये हमारे अकाबिर हैं। ये हमारे लिए बहुत बड़ा एज़ाज़ है, सादत की बात है कि हमें मौका मिल रहा है आप सब बैठने का। मुझे बयान करने का ना सलीका है ना मैं बयान करता हूँ, और मैं 2 मरतबा बैतुल-ख़ला में घुसा हूँ बयान से डर कर। एक मरतबा पुलिस के खौफ से और एक मरतबा बयान के खौफ से। तो इसलिए मेरी माज़रत कबूल फरमाएँ। मेरी दुआएं आपके साथ हैं और मैं तलबा से ख़ास तौर पे ये नसीहत करूँगा कि अपने आप को दीन के लिए वक्फ करें, और जो कुछ आपने सीखा है, जो कुछ आप पर इतनी मेहनत हुई है, इस ज़िम्मेदारी को कबूल करें और फारिग होने के बाद दीन की जो खिदमत भी जहाँ भी मैसर हो उसको इख्तियार करना चाहिए। मदरसे की 4 दीवारी के अंदर खिदमत हो उसको भी करें, मदरसे की 4 दीवारी से बाहर भी खिदमत हो उसको भी करें। ये दीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन है, इसमें रहबानियत नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों शानें थीं। आपकी शान नबूवत भी थी और शान सल्तनत भी थी। आप नबी भी थे, लोगों को ईमान की और तौहीद की दावत भी देते थे, और लोगों की दुनिया को भी ठीक करने के लिए आप तशरीफ़ लाए। दोनों चीज़ों को आपको जमा किया गया है और यही ख़त्म नबूवत है, और क़यामत तक अब मज़ीद कोई नबी नहीं आएगा। तो ये जो दोनों शानें हैं, इसका मतलब ये है कि इस मुल्क में, इस रियासत में जितने भी मुश्किलात हैं, जो हमारी परेशानियां हैं, जो दीन के ख़िलाफ़ साजिशें हो रही हैं ब्यूरोक्रेसी की तरफ से, हुकूमतों की तरफ से, अवाम में ऐसे लोग हैं जो सेकुलर तबका है या मीडिया की तरफ से, उस सब का जवाब देना आपके ज़िम्मे है। और ये भी आपके ज़िम्मे है, ये जो बड़ी बड़ी जगह हैं इनको आप दूसरे लोगों के लिए खाली ना छोड़ें। ये हमारा दीन बिल्कुल नहीं है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों शानें थीं, खुलाफाए राशिदीन की भी दोनों शानें थीं, और उम्मत में पहला बिगाड़ जो आया है वो यहाँ से आया है कि जब ये तकसीम हो गई कि ये हुक्मरान होंगे और ये उलमा होंगे। हदीस शरीफ में आता है लतंतक़िज़न्ना औरल इस्लाम उर्वतन उर्वा, इस्लाम की कड़ियाँ एक एक करके टूटेंगी। कुल्लमा इंतक़ज़त उर्वतुन तशब्बहन नासु बिल्लती तलीहा, जब एक कड़ी टूट जाएगी लोग दूसरी को पकड़ लेंगे। अव्वलुहुन्नल हुक्म, सबसे पहले हुकूमत इलाहिया का निज़ाम टूटे। तो पहला जो बिगाड़, पहली जो खराबी उम्मत में आई है वो यहाँ से आई है कि लोगों ने कहा कि उलूम में वही उलमा के ज़िम्मे है और रियासत के निज़ाम को चलाना ये दूसरे लोगों के ज़िम्मे है। तो हदूद और क़ियास ये तो रियासत की चीज़ें हैं। जिहाद और क़िताल फ़ी सबीलिल्लाह, जिहाद ये रियासत की चीज़ें हैं। मुआशरे को ठीक करना, कारोबार को शरीयत के मुताबिक करना, कानून को शरीयत के मुताबिक करना, ये सब हमारे ज़िम्मे है। इसलिए मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप अपने असातिज़ा से मशवरा करें, उनसे पूछें कि मेरे अंदर किस बात की सलाहियत है। और उलमाए किराम को चाहिए, असातिज़ा को चाहिए कि हर तालिब इल्म को वक्त देकर उससे उसकी सलाहियत मालूम करें, सलाहियत मालूम करके उनकी तश्कीलात करें कि आपको मदरिस बनना है, आपको खतीब बनना है, आपको तबलीगी जमात में 1 साल लगाना है, आपको जिहाद के लिए जाना है, या आपको यूनिवर्सिटी, स्कूल और कॉलेज में जाकर दीन का झंडा बुलंद करना है, या आपको ब्यूरोक्रेसी में जाना है, एस्टेब्लिशमेंट में जाना है, फौज में जाना है, अदलिया में जाना है, सब हमारे ज़िम्मे है। हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह ताला
حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ تعالیٰ جب وہاں، میں زیادہ باتیں کر رہا ہوں، حضرت اجازت ہے؟ حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ تعالیٰ جب تشریف لے گئے علی گڑھ میں 25 دن پہلے، حضرت کی وصال سے 25 دن پہلے، تو وہاں کے جو طلباء تھے علی گڑھ کے، انہوں نے حضرت کو خط لکھا تھا کہ علی گڑھ کالج جو ہے وہ ہمارے دین کی، ہمارے مسلمانوں کی نمائندگی نہیں کر رہا، ہم چاہتے ہیں کہ مسلم نیشنل یونیورسٹی ہم بنائیں اور آپ اس کا سنگ بنیاد رکھیں۔ تو حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ تعالیٰ اس حالت میں تشریف لے گئے جبکہ حضرت مرض الموت میں مبتلا تھے اور اتنے کمزور تھے، کروٹ تبدیل نہیں کر سکتے تھے۔ تو طلباء نے، اساتذہ نے حضرت کی چارپائی کو اٹھایا اور اسی طریقے سے ٹرین میں رکھا، ریل میں رکھا اس کو، اور اسی حالت میں حضرت تشریف لے گئے۔ اور حضرت شیخ الاسلام مولانا شبیر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے سے حضرت نے خطبہ صدارت ارشاد فرمایا، اور اس میں حضرت نے فرمایا کہ جس غم نے میری ہڈیاں پگھلا دی ہیں، کیونکہ حضرت کو ٹی بی ہو گئی تھی، جو حضرت کے سامنے جو منصوبے تھے، جو مشن تھا کہ کس طریقے سے ہم انگریزوں کو یہاں سے نکالیں اور جو ہماری عظمت رفتہ ہے اس کو واپس حاصل کریں، اس کے لیے جتنے حضرت نے منصوبے بنائے تھے، ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں ایک وقت مقرر ہوتا ہے، تو حضرت کو ٹی بی تھی، ٹی بی سے ہڈیاں متاثر ہوتی ہیں۔ فرمایا کہ جس غم نے میری ہڈیاں پگھلا دی ہیں، اس غم کے غمخوار مجھے مدرسوں اور خانقاہوں سے زیادہ اسکولوں کالجوں میں نظر آئے۔ تو یہ اسکول کالج بھی ہمارے ہیں، یہ مدرسے بھی ہمارے ہیں، یہ مسٹر بھی ہمارا ہے، یہ ملا بھی ہمارا ہے، سب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں۔ حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ تعالیٰ نے شوکت علی مرحوم اور دوسرے جو ان کے بھائی تھے محمد علی جوہر مرحوم، وہ علی گڑھ کالج کے پرنسپل تھے، وہ بڑے تھے، داڑھی نہیں تھی، ان کو اپنے مشن میں شریک کیا۔ جب وہ شریک ہوئے تو ایک بھرے مجمع میں اپنے ساتھ بٹھا کر اپنی پگڑی ان کے سر پر دستار بندی ان کی حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ تعالیٰ نے۔ تو حضرت شیخ الہند کے زمانے میں لکھا ہے کہ جب حضرت نے ایک بغیر داڑھی کے ایک پروفیسر اور ایک اس کو علی گڑھ کے ایک پرنسپل کے سر پہ اپنی پگڑی رکھی تو دیوبند میں بھونچال آ گیا کہ یہ کیا حضرت۔ میرا عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا بہت بڑا میدان ہے، اس میدان میں آپ جائیں، اللہ آپ کو ہمت دے، توفیق دے، اور وہ صلاحیتیں آپ حاصل کریں، اور اپنے اکابر علماء دیوبند اور جتنے ہمارے سلف صالحین ہیں ان کے ایک اچھا ثبوت ہونے کی ان کو پیش کریں، اپنا ثبوت پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت توفیق عطا فرمائے۔ میں ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں حضرت مولانا مفتی عبدالرحمن عقاصی صاحب برکاتہ کا اور اس پورے خانوادے کا۔ ہمیں آپ حضرات سے بہت محبت ہے اور بہت تعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور طلباء کو میں خاص طور پہ درخواست کروں گا کہ اس خاندان کی، اس خانوادے کی بہت قدر کریں۔ جو اکابر ہوتے ہیں ان کے خون میں بھی ان کی روحانیت منتقل ہوتی ہے۔ اگر بزرگوں کی اولاد بظاہر باشرہ نہ بھی ہو تو بھی ان کی خدمت میں اس لیے بیٹھا کریں کہ مجھے ان سے فیض حاصل کریں۔ یہ جو آتا ہے وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، خضر اسلام نے جو دو یتیم تھے ان کی جب دیوار کھڑی کی تو فرمایا کان ابوہما صالحا، تو بعض مفسرین لکھا ہے کہ 10ویں پشت میں ان کا باپ نیک تھا۔ تو یہ نیکی اور یہ روحانیت خون میں منتقل ہوتی ہے، تو اس لیے ان بزرگوں کی اولاد کی، اس خانوادے کی بہت قدر کریں۔ اللہ تعالیٰ ان حضرات کو دل دونی رائے چوگنی ترقی نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو بھی بہت برکتوں سے نوازے۔ میں معاونین کو بھی اس میں درخواست کروں گا کہ اس ادارے کے ساتھ اور تمام مدارس کے ساتھ خوب تعاون کرنا چاہیے، اور ہونا یہ چاہیے کہ حضرت مولانا مفتی حبیب الرحمان صاحب بخاری شریف پڑھائیں اور یہاں کے جو کاروباری طبقہ ہے وہ چندہ کرے، وہ خود پیش کرے اپنے آپ کو، یہ صحیح طریقہ ہے۔ اس وقت میں جو محتمم ہوتا ہے اس کو سارے کام خود کرنے پڑتے ہیں۔ اس بے طلبی کی وجہ سے، اس ناقدری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ میں بڑی بڑی چیزیں نہیں دے رہے۔ اس لیے ایسے اداروں میں آئیں، ان کے پاس وقت گزاریں اور خود ان کی خدمت کریں، طلباء کی خدمت کریں۔
اللہ تعالیٰ میں توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب